السلام علیکم جی جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں اس در سے اس گھر سے ہمارے بزرگوں کی اور ان کی ہمارے بزرگوں سے جو محبت ہے وہ ایک بے مثال ہے ہمیشہ کی طرح یہاں انہوں نے ساری زندگی یہاں پہ یہ ڈیوٹی دی ہے اس بار بھی انہوں نے آنا تھا وہ اپنی صحت کے باعث یہاں پہ نہیں آ سکے تو وہ ڈیوٹی ہماری ابھی لگی ہے کہ ہم یہاں پہ حاضر ہوئے ہیں تو کیونکہ سب لوگوں کو اناؤنس ہو چکا تھا یہاں پہ اور اشتہارات ہر جگہ لوگوں کو اطلاع دی جا چکی تھی کہ خان صاحبان بھی تشریف لائیں گے وہ اپنی صحت کی وجہ سے وہ نہیں آئے تو ہم لوگ حاضر ہوئے ہیں اپنی ڈیوٹی دینے کے لیے تو وہ تو نہیں ہم ہو سکتے کبھی بھی یہاں دعا لینے کے لیے آئے ہیں یہ سخی کا در ہے امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں سے دعا ضرور ملے گی اور ہماری کوئی بھی غلطی کوتاہی ہو کام کے حوالے سے تو پلیز اس کو درگزر کیجیے گا تو میں اجازت چاہتا ہوں بابا جی سے Thank you.
Mm-hmm.
I'm gonna get it.